تمام عزادار بھائیوں کو میری طرف سے السلام علیکم. ندیم رضا سرور صاحب کا یہ نوا 1983 میں ریکارڈ کیا گیا، تو امید ہے آپ کو یہ نوا پسند آئے گا. اور اگر آپ کو یہ نوا پسند آئے اور مزید ایسے نوے آپ دیکھنا چاہیں اور سننا چاہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کریں. شکریہ. الوداع، الوداع، الوداع،
گئی زندان میں جب سے سکینہ قضا رنج و علم ہو گیا حال نبی کا سوا لاکھ دلتی ہوئی کرتی تھی پانی بکا ہائے بری پل بطار اے اندھیرے میں بھر سکینہ چلو اس میرے بھائی ملا کیا کہے زندان سے پہلے تجھے کر بنا ہو گئی پل بتا اے تیر میں شکیل پر جب سے نظر جا پڑی دل سے علی پشت سے ناپ کے رنگ میں گری کرتی ہوئی بہنی یہ گھٹنی کے پر چلی ہائے علی پل بتا اے تیرے میں بل آپ امانت کو میں لال سکی پور مہن بھائی بہت چرن سات ہے یہ تمہاری بالی سکینہ کو بھی دینا سکی میں کپن ہائے بری پل بدار اے تیرے میں ہر بھائی بھتیجے پر جانے چاہیے تک ناکام ناصر دین نے پوچھا حامد علی مقام ہائے بری پل بتا اے اندھیرے میں بل مظلوم حسینا مظلوم حسینا شب ماتا میں حسینا ان شب ماتا میں حسینا ان شب ماتا میں حسینا سرپیت کے زینب نے کہا حسینا ان شب شب ماتا میں حسینا ان شب شب ماتا میں حسینا ان شب شب ماتا میں حسینا ان شب
شب ماتم حسینا ان شب شب ماتم حسینا ان شب شب ماتم حسینا سر پیٹ کے زینب نے کہا حسینا بابا جس کا بہتر کہ آج وہ بہنا ہر کام پہ تھی بھائی کی غم خوار وہ بہنا ان شب شب ماتم حسینا ان شب شب ماتم حسینا.